अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम इस्लाम के साए में आप तमाम हज़रात का इस्तक़बाल है। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है बीमारी इस्लाम की नज़र में। नाज़रीन इकराम, दुनिया में हर इंसान को वक्तन फ़वक्तन जिन मसाइल से साबका पड़ता रहता है उनमें से एक बीमारी भी है। दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं है जो हमेशा सेहतमंद और तंदुरुस्त रहता हो। छोटी या बड़ी बीमारी से हर एक को दो चार होना पड़ता है। बीमारी एक ऐसी चीज़ है जिसका नाम सुनते ही आम तौर पर इंसान घबरा जाता है। हर एक की ख्वाहिश होती है कि वो सेहतमंद रहे, मगर बीमारी किसी का पीछा नहीं छोड़ती। बीमारी काफिर मुशरिक के हक़ में अल्लाह का अज़ाब हो सकती है, मगर मोमिन और मुसलमान के हक़ में किसी नेमत से कम नहीं है। अहादीस में बीमारी के बहुत सारे फ़वाइद ज़िक्र किए गए हैं, जिनमें से चंद का ज़िक्र मैं आपके सामने करना चाहता हूँ। नाज़रीन इकराम, बीमारी गुनाहों का कफ़ारा बनती है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन मुस्लिमिन युसीबुहु अज़ा मिन मरदिन फमा सिवाहु इल्ला हत्तल्लाहु बिही सय्यतहु कमा तहुत्तु शजरा वरक़हा। सही बुखारी की रिवायत है। मुसलमान को जो भी बीमारी या उससे भी कम कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी वजह से उसके गुनाहों को इसी तरह ज़ाइल कर देता है जैसे सूखे पत्तों को दरख्त से झड़ा देता है। नाज़रीन इकराम, बीमारी जितनी बड़ी होती है उसी कदर वो गुनाहों के ढलने और मिटाने का ज़रिया बनती है। मौजूदा दौर में ऐसी खौफनाक और ख़तरनाक बीमारियां वजूद में आई हैं जिनका नाम सुनकर ही वहशत तारी होती है, मगर ये बीमारियां अहले ईमान की मग़फ़िरत का ज़रिया बनती हैं। इसलिए मोमिन को उन बीमारियों से खौफ ज़दा नहीं होना चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा अब्दुर्रहमान बिन सख़र अद-दौसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा यज़ालुल बलाउ बिल मुमिन वल मुमिनति फ़ी नफ्सिही व मालिही व वलदिही हत्ता यल्क़ल्लाहु व मा अलैहि ख़तीअह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला मोमिन मर्द और औरत को जान, माल, औलाद के ज़रिए आज़माता रहता है, यहाँ तक कि रोज़ क़ियामत जब वो अल्लाह के दरबार में पहुँचता है तो उसके नाम आमाल में कोई गुनाह बाकी नहीं रहता। यही वजह है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारी को बुरा भला कहने या उसे बुरा समझने से मना फरमाया है। एक मरतबे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मु साइब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए। वो बुखार की वजह से कपकपा रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाल दरियाफ़्त किया तो बुखार को बुरा भला कहने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तसुब्बुल हुमा फ़इन्नहा तज़हबुल ख़ताया बनी आदम कमा यज़हबुल कीर खुब्सल हदीद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार को बुरा भला मत कहो, बेशक वो इब्न आदम के गुनाहों को वैसे ही दूर करता है जैसे लोहे को भट्टी में तपाकर उसको उसके मैल कुचैल को दूर किया जाता है। नाज़रीन इकराम, हर मोमिन से छोटे मोटे गुनाह सरजद होते रहते हैं। मोमिन को लायक होने वाली ये बीमारियां उन गुनाहों का कफ़ारा बन जाती हैं जो जब सूरह निसा की आयत नाजिल हुई, मन यअमल सुअन युज्ज़ा बिही, जो कोई बुरा काम करेगा उसका बदला उसे दिया जाएगा, तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु परेशान होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, अगर छोटे मोटे गुनाह पर हमारी गिरफ्त की जाए तो हमारा जीना दोभर हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आए अबू बकर, अल्लाह ताला तुम्हारा भला करे, क्या तुम्हें कोई बीमारी लायक नहीं होती? क्या तुम्हें कोई गम नहीं होता? क्या तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचती? उन्होंने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल, ये सारे आवारिस तो लायक होते हैं,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی عوارض تمہاری ان چھوٹے موٹے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں۔ ناظرین اکرام، انسان بیمار پڑتا ہے، اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے انسان کو بیمار کے اجر و ثواب میں اضافہ ہوتا ہے۔ بیماری کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اس سے مومن کے اجر و ثواب میں اضافہ ہوتا ہے۔ بیماری جس قدر بڑی ہوگی اجر و ثواب بھی اسی قدر عظیم ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان من عظم الجزاء ما عظم البلاء، بے شک آزمائش جتنی بڑی ہوگی بدلہ بھی اتنا ہی عظیم ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ بخار کی وجہ سے آپ کا جسم تپ رہا تھا۔ میں نے کہا اللہ کے رسول، آپ کا جسم تو بڑی شدت سے تپ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، مجھے بخار کی وجہ سے اتنی تکلیف ہوتی ہے جتنی کہ تم میں سے 2 آدمیوں کو لائق ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تب تو آپ کو دوہرا اجر ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ ناظرین کرام، روز قیامت بیماروں اور مصیبت زدہ لوگوں کے اجر و ثواب کو دیکھ کر صحت مند لوگ یہ تمنا کریں گے کہ کاش وہ بھی دنیا میں آزمائے گئے ہوتے تو دنیاوی آزمائش ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یود اہل العافیت یوم القیامہ حین یعطی اہل البلاء الثواب لو ان جلودہم کانت قرضت بالدنیا فی المقارب۔ کہا صحت مند لوگ قیامت کے دن دنیا میں بیماری یا مصیبت میں مبتلا لوگوں کے اجر و ثواب کو دیکھیں گے تو تمنا کریں گے کہ کاش دنیا میں ہمارے جسم قینچیوں سے کاٹ دیے جاتے اور آج کے دن ہمیں اجر و ثواب میں اور درجے میں اضافہ ہوتا۔ ناظرین اکرام، بیماری پر اللہ کا خصوصی فضل اور انعام ہے۔ وہ تندرستی کی حالت میں جن نیکیوں کا اہتمام کیا کرتا تھا، بیماری کی وجہ سے ان کا التزام نہ کرنے پر بھی اس کو اجر و ثواب دیا جاتا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے بندہ جب بیمار ہو جاتا ہے یا سفر پر نکل جاتا ہے تو اس کے نام اعمال میں ان اعمال کا اجر و ثواب لکھ دیا جاتا ہے جو تندرستی اور قیام کی حالت میں وہ کیا کرتا تھا۔ اب بیماری یا سفر کی وجہ سے وہ انجام نہیں دے پا رہا ہے، مثلا وہ نماز پڑھتا تھا، فرض نماز کے ساتھ ساتھ نفل کا اہتمام کرتا تھا۔ جب وہ قیام کی حالت میں تھا، گھر میں تھا، تہجد کی نماز کا اہتمام کرتا تھا۔ جب وہ گھر میں تھا، صحت کی حالت میں تھا تو وہ پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتا تھا، ایام 20 کے اہتمام کیا کرتا تھا، پر اب اسے سفر کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے وہ نیکیاں انجام دے نہیں پا رہا ہے جو نیکیاں کہ وہ عام زندگی میں دیا کرتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیمار کو، مسافر کو اللہ تبارک و تعالی وہ ساری نیکیاں عطا کرے گا جو کہ وہ صحت کی حالت میں اور قیام کی حالت میں کیا کرتا تھا۔ ناظرین اکرام، بیماری حصول جنت کا ذریعہ ہے۔ جو لوگ بیماری میں صبر و تحمل سے کام لیتے ہیں اس کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک صحابیہ نے خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض کیا اے اللہ کے رسول، مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے جس سے بسا اوقات میرے کپڑے ہٹ جاتے ہیں، آپ میرے لیے دعا فرمائیں اس بیماری سے نجات مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان شئت صبرت فلک الجنہ و ان شئت دعوت اللہ ان یعافیک۔ کہا کہ اگر تم چاہو تو اس بیماری پر صبر کرو، اس کے بدلے میں اللہ تمہیں جنت عطا کرے گا، میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں، اور اگر تم چاہتی ہو تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ وہ تمہیں صحت عطا فرمائے۔ وہ عورت جو کالی کلوٹی عورت، اس نے کہا اللہ کے نبی مجھے جنت چاہیے، اس بیماری پر میں صبر کروں گی، مجھے آپ کی زبانی جنت کی گارنٹی مل رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عورت نے کہا اے اللہ کے نبی، البتہ آپ میرے حق میں دعا کریں کہ
جب مجھے دورہ پڑتا ہے تو میرا کپڑا میرے سطر سے ہٹ جاتا ہے، جب یہ بیماری لاحق ہوتی ہے تو میرا کپڑا میرے سطر سے ہٹ جاتا ہے، آپ اس کے لیے دعا کریں کہ کپڑا نہ ہٹ پائے۔ تو اس طریقے سے صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی کہا کرتے تھے کہ اگر تم میں سے کوئی انسان اس دنیا میں چلتی پھرتی جنتی عورت کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس کالی کلوٹی عورت کو دیکھو جس کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے۔ ناظرین اکرام، بیماری یا بیمار کو اللہ کا تقرب حاصل ہوتا ہے۔ حدیث قدسی ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے سے کہے گا، ابن آدم میں بیمار تھا، تو نے میری عیادت نہیں کی۔ بندہ کہے گا، اے میرے رب، تو رب العالمین ہے، تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے اور میں کیسے تیری عیادت کر سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ کہے گا، اما علمت ان عبدی فلانا مرض فلم تعدہ اما علمت انک لو عدتہ لوجدتنی عندہ۔ اللہ کہے گا، میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے ضرور وہاں پاتا۔ یعنی کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے، اس کی عیادت کرنے سے اللہ کا تقرب بندے کو حاصل ہوتا ہے۔ بیماروں کی عیادت کرنا چاہیے۔ ناظرین اکرام، درجات کی بلندی بیماری کی وجہ سے انسان کو ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بیماری کے ذریعے سے مومن کے درجات کو بلند کرتا ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بندے کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں کوئی مقام لکھ دیتا ہے اور وہ اپنے عمل کے ذریعے اس درجے تک نہیں پہنچ پاتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جان، اس کے مال یا اس کی اولاد کے ذریعے سے اسے آزماتا ہے، پھر اس پر اسے صبر کی توفیق عطا فرماتا ہے، یہاں تک کہ اس مقام تک اسے پہنچایا جاتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے مقدر میں لکھا ہے۔ بڑی سمجھنے کی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کو جنت میں بڑا مقام دینا چاہتا ہے تو اسے کچھ بیماری میں مبتلا کرتا ہے۔ جب بیماری میں مبتلا کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیماری میں اسے صبر کی توفیق بھی دیتا ہے۔ جب وہ بندہ صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں وہ مقام عطا کرتا ہے جو مقام کے اسے دینے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارادہ کیا ہے۔ ناظرین اکرام، بیماریوں کی ان فضیلتوں کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آدمی اللہ سے بیماری مانگے، نہیں، بیماری نہیں مانگنا چاہیے، یا بیمار ہو تو اس کا علاج نہ کرائے، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ جو حدیثیں ہم نے بیان کی ہیں اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آدمی اللہ سے بیماری مانگے یا بیماری لائق ہونے کے بعد علاج نہ کرائے۔ اسلام تو اپنے متبعین کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ جب کبھی وہ چھوٹی یا بڑی بیماری میں مبتلا ہوں تو فوراً اس کے ازالے کی کوشش کریں۔ بیماری کے ازالے کا سب سے اہم ذریعہ علاج ہے۔ اسلام نے علاج پر زور دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری ایسی نازل نہیں کی ہے جس کی دوا دنیا میں نازل نہ ہو۔ یعنی ہر بیماری کا علاج اللہ نے دنیا میں رکھا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی انسان اس تک جلدی پہنچتا ہے، کوئی انسان اس تک تاخیر سے پہنچتا ہے۔ اسی طریقے سے بعض لوگ علاج اور معالجے کو توکل کے خلاف سمجھتے ہیں، یہ بھی غلط بات ہے۔ بعض صحابہ اکرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، حل علینا حرج؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ہم علاج نہ کرائیں تو کیا اس میں کوئی حرج ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تداووا عباد اللہ فإن اللہ سبحانہ وتعالی لم يضع داء الا وضع له شفاء الا الحرم۔ فرمایا، اللہ کے بندو علاج کیا کرو، کیونکہ اللہ نے کوئی بھی بیماری ایسی نہیں پیدا کی جس کا علاج، جس کی شفا نہ ہو سوائے بڑھاپے کے۔ یعنی بڑھاپا جب لائق ہوتا ہے پھر جوانی لوٹ کے نہیں آتی، بچپنا لوٹ کے نہیں آتا۔ اس کے علاوہ دنیا میں جتنی بیماریاں ہیں سب کچھ
اللہ तबारक व तआला ने इलाज रखा है। नाज़रीन इकराम, बीमारी लायक होती है, उसको दूर करने का बेहतरीन ज़रिया दुआ है। दुआ है, दुआ का सहारा एक मोमिन का एक हथियार होता है। दुआ का सहारा मोमिन के लिए सबसे बड़ा इलाज है। दुआ का सहारा एक मोमिन के लिए सबसे बड़ी ताकत है। दुआ का सहारा मोमिन के लिए एक सबसे बड़ी क़ुव्वत है। दुआ के ज़रिए से मोमिन बीमारी अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है, उस बीमारी को दुआ के ज़रिए से वो दूर कराता है। नाज़रीन इकराम, बीमारी अल्लाह की तरफ से जब आजमाइश होती है तो शिफा का मालिक भी अल्लाह ही है, इसलिए इलाज के साथ साथ दुआओं का ख़ास एहतमाम भी ज़रूरी है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बीमारी के ज़रिए आजमाया गया, 18 साल तक वो बीमारी में मुब्तला रहे। उन्होंने दुआ की, अन्नी मस्सनी अद्दुर्र व अंता अर्हमुर राहिमीन, परवरदिगारा मुझे तकलीफ़ व बीमारी लायक हो गई है और तू सबसे बड़ा रहम करने वाला है। अल्लाह ने उन्हें इस बीमारी से नजात दिलाई। अल्लाह के रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बीमार होते तो आप मुख्तलिफ दुआएं पढ़कर अपने जिस्म पर फेर लिया करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, कान इज़ा इश्तका यक़रअु अला नफ़्सिही बिल मुअव्विज़ात व यनफ़ुसु फलम्मा इश्तद्दा वजअहु कुन्तु अक़रा अलैहि व अमसा अलैहि बियदिही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कहते हैं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बीमारी लायक होती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअव्विज़ात, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़कर अपने जिस्म पर दम कर लिया करते थे, ताकि आपके हाथ, वो खुद कहते हैं कि मैं पढ़ती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के ज़रिए से मैं पूरे जिस्म पे हाथ फेरती, क्योंकि आपका हाथ मेरे हाथ से ज़्यादा मुबारक है। नाज़रीन इकराम, हज़रत उस्मान बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की, कबूल इस्लाम के बाद मेरे जिस्म में एक फोड़ा आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपना हाथ उस जगह पर रखो जहाँ दर्द है तुम्हें, फिर 3 मरतबा बिस्मिल्लाह कहो और 7 मरतबा ये दुआ पढ़ो, अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर। मैं अल्लाह की इज़्ज़त व कुदरत की पनाह में आता हूँ उस चीज़ के शर से जो मैं पाता हूँ और जिससे मैं डरता हूँ। तो नाज़रीन इकराम, क्या बात मालूम हुई, हमें दुआ के ज़रिए से अपनी बीमारियों का इलाज कराना चाहिए। दुआ के ज़रिए से एक इंसान अपनी बीमारी का इलाज कराना चाहिए। कुरान मजीद की आयतों के ज़रिए से इंसान अपनी बीमारी का इलाज कराना चाहिए। नाज़रीन इकराम, सदक़ात व खैरात बीमारी को दूर करने का एक बेहतरीन ज़रिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, दावो मरदाकुम बिस्सदक़ा, ऐ लोगो सदक़े के ज़रिए से अपने बीमारियों का इलाज करवाओ। एक शख्स हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैहि के पास आया और कहने लगा, मेरे घुटने में 7 साल से एक ज़ख़म आया है, मैंने हर तरीक़े से इलाज कराया है और माहिर तबीबों से रुजू किया है, बड़े बड़े डॉक्टरों के पास गया हूँ, क्या मगर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। उन्होंने जवाब दिया कि फ़लाँ कबीले में पानी की शदीद ज़रूरत है, वहाँ एक कुआँ खुदवा दो, उम्मीद है कि वहाँ का पानी का चश्मा फूटे और तुम्हारा ज़ख़म सूख जाए। इसी तरीक़े से हुआ। तो इस तरीक़े से हम अपनी बीमारियों का इलाज, अपने परेशानियों का इलाज हम अल्लाह के रास्ते में सदक़ा दे के हासिल करने की कोशिश करें। नाज़रीन इकराम, ये सब बीमारी को दूर करने के वसाइल है, उनके इस्तेमाल से बीमारी दूर हो तो समझना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके ज़रिए शिफा नसीब किया है और उस पर अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए। और अगर बीमारी दूर ना हो तो उस पर सब्र करना चाहिए। ये समझना चाहिए कि अल्लाह की आजमाइश है।
اللہ تعالیٰ اپنے بعض بندوں کو بیماریوں کے ذریعے سے بھی آزماتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اور ہم تمہیں آزمائیں گے کچھ ڈر اور خوف سے اور بھوک سے اور مالوں سے، جانوں اور پھلوں میں کمی سے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے جن کا یہ حال ہے جب کوئی مصیبت پہنچتی تو وہ کہتے ہیں ہم تو بے شک اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ بات ہمیشہ ذہن نشین ہونی چاہیے کہ بیماری اللہ کے حکم سے آتی ہے، شفا بھی اسی کی مرضی سے ملتی ہے۔ دنیا میں بیماری دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے اور شفا دینے والی ذات بھی اللہ کی ذات ہے، شفا اسی سے مانگنا ہے۔ قرآن مجید نے ابراہیم علیہ السلام کے اس قول کو نقل کیا ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، سورۃ الشعراء آیت نمبر 80 ہے، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ بندے کو اس بات پر بھی یقین ہونا چاہیے کہ دوا بھی اللہ ہی کے حکم سے اثر کرتی ہے۔ جب تک اللہ کا حکم نہ ہو کوئی دوا کسی کو فائدہ نہیں دے سکتی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ہر بیماری کی دوا موجود ہے، اور جب دوا امراض کے موافق ہو جائے تو اللہ کے حکم سے شفا یابی حاصل ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، اس حقیقت سے ناآشنا ہونے کی وجہ سے بعض کم علم لوگ بیماری کے موقع پر صبر سے کام نہیں لیتے، ان کی جلد بازی کا یہ عالم ہوتا ہے، بیماری سے شفا یابی کے لیے غلط طریقے تک اپنانے سے نہیں چوکتے، حالانکہ ناجائز حرام طریقوں سے بیماری ختم نہیں ہوتی بلکہ اس میں اضافہ ہی ہوتا جاتا ہے۔ بظاہر کبھی وقتی طور پر راحت مل بھی جائے تو یہ کون سی عقل مندی ہے کہ آدمی دین و ایمان کا سودا کر کے شفا حاصل کر لے؟ ایسی صحت کی کسی کام کی جو ایمان کی قیمت پر حاصل کی جائے؟ اسی لیے اسلام نے مسلمان کو حرام اور ناجائز طریقوں سے علاج کرنے سے منع کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان اللہ لم یجعل شفاء، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، اللہ تعالیٰ حرام چیزوں میں تمہارے لیے شفا نہیں رکھی ہے۔ حضرت طارق بن سوید حضرمی رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شراب تیار کرنے کے سلسلے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع فرمایا۔ انہوں نے عرض کیا اسے دوا میں استعمال کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو لیس بدوا ولکنہو دا، صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ شفا نہیں ہو سکتا بلکہ یہ تو خود بیماری ہے۔ ناظرین اکرام، موجودہ دور میں مختلف اسباب کی وجہ سے بیماریوں کی بھرمار ہے، آئے دن نئے نئے بیماریوں کی نام سننے اور پڑھنے کو ملتے ہیں۔ شعور صحت کے فقدان، ناقص غذا، صاف ستھری ہوا کی کمی، آرام پسند طرز زندگی، ٹینشن اور غلط قسم کی عادتوں وغیرہ کی وجہ سے انسان بعض اوقات ایسی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے جن کی نہ کوئی تشخیص ہوتی ہے نہ علاج۔ ایسی صورت میں بعض لوگ علاج کے نام پر جادوگروں، عاملوں اور کاہنوں کا رخ کرتے ہیں، نتیجے میں دین دنیا دونوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، بلکہ بعض اوقات عورتوں کی عزتیں بھی داؤ پر لگ جاتی ہیں۔ اس سلسلے کے بے شمار واقعات آئے دن سننے اور پڑھنے کو آتے ہیں، مگر اس کے باوجود سماج میں کوئی سدھار دیکھنے میں نہیں آتا۔ لوگ اندھا دھن اس قسم کے ڈاکوؤں کے چنگل میں آ جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہمارے طرز عمل پر نظر ثانی کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ اسلام نے علاج کرنے کی تعلیم دی ہے، غلط طریقوں سے علاج معالجے کا معاملہ دینی اعتبار سے بھی نہایت حساس ہے۔ غیر شرعی جھاڑ پھونک اور تعویذ گنڈوں سے خود بھی بچنا اور دوسروں کو بچانا چاہیے۔ ایک شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ میں پیتل کا کڑا پہنے ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا انہا من الواہنہ، کمزوری کو دور کرنے کے لیے میں نے پہن رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزعھا فانہا تزیدک الا وہنا، کہا کہ اس کو نکال دو، اس سے تمہاری کمزوری دور نہیں ہوگی بلکہ اس میں اضافہ ہوتا جائے گا۔
बीमारी में शुक्र का पहलू भी मद्देनज़र रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो नेमतें अता की है, अगर उस पर नज़र हो तो बंदा हमेशा शुक्र बजा लाएगा। हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के पैर में ज़ख़म हुआ, तबीबों ने पैर काटने का मशवरा दिया। क्या इलाज के लिए ज़रूरी है कि वरना मर्ज़ पूरे जिस्म में सरायत कर जाएगा। इस दौरान उन्हें ख़बर मिली कि उनका एक छोटा बेटा छत से गिर के फौत हो गया। हज़रत उरवा दुआ के लिए हाथ उठाते हैं और यूँ दुआ फरमाते हैं, ऐ अल्लाह, तूने मुझे 7 लड़के अता किए थे, उनमें से एक तूने ले लिया। तेरा शुक्र है कि 6 तो मेरे पास सेहत व आफियत के साथ मौजूद हैं। तूने मुझे 2 पैर और 2 हाथ दिए थे, एक तूने लिया है। तेरा शुक्र है कि 3 तो मेरे पास सलामती के साथ मौजूद हैं। तो शुक्र का ये जज्बा मेरे और आपके अंदर होना चाहिए। मुआशरे में कितने लोग ऐसे हैं, थोड़ी बीमारी क्या होती है, तकदीर को बुरा भला कहने लगते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को बुरा भला कहने लगते हैं। थोड़ी मुसीबत क्या आई घर में, कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए मैं मिला था क्या, मेरे घर वाले मिले थे क्या, नाउज़ु बिल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, एक औरत अपने घर वाले के मरने की वजह से ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सब्र करो। उसने कहा जाओ जी, तुम्हें क्या मालूम, हमें तकलीफ़ पहुँची है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े। लोगों ने उस औरत से कहा कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर दौड़ती हुई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी मांगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सब्रु इंद सदमतिल ऊला, सब्र नाम है, जब तुम्हें तकलीफ पहुंचती है उसी वक्त में आपको सब्र करना है। रो लिया, सब कुछ कर लिया, अब सब कुछ हो गया, उसके बाद कहता है कि मैं सब्र करूंगा, ये सब्र नहीं है मेरे भाई। अल्लाह का शुक्र बजा लाना है, सब्र से ज़िंदगी में ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करना है। बीमारी के सिलसिले में चंद इस्लामी तालीमात थी, हम इन तालीमात पर मज़ीद गौर करना चाहिए और उन पर अमल करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह कहने वाले और सुनने वालों को, परवरदिगार हम तमाम को इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।